वज़ीर-ए-आज़म का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। कौम से खिताब में बताया, पेट्रोल 95 रुपये, डीजल पर 203 रुपये इजाफे की तजवीज़ दी गई, जिसे मुस्तरद कर दिया। हुकूमत इस हफ्ते मजीद 56 अरब रुपये का इजाफी बोझ बर्दाश्त करेगी। तरक्याती बजट में 100 अरब की कटौती और किफायत शुमारी से अरबों रुपये बचाए। हुकूमत ने महदूद वसाइल के बावजूद बर वक्त इकदाम से महंगाई के तूफान को रोक रखा है। पाकिस्तान ईरान अमरीका जंग रुकवाने के लिए कोशिशें कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कौम को आगाह किया, सिफारती महाज पर क़याम के लिए मुतहरिक हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार मुफाहमत के लिए भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर मुफाहमती अमल की कामयाबी के लिए फाल और कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का तुर्क वज़ीर ख़ारजा खाकान फेदान से टेलीफोनिक राब्ता, इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पाक तुर्क वज़राए ख़ारजा का अमन के लिए मुकालमे, सिफारती कोशिशों की अहमियत पर जोर। आबनाए हुर्मुज़ बंद है, कोई जहाज नहीं गुजर रहा। पासदारान इनकलाब ने अमरीकी सदर के बयानात गलत करार दे दिए। कहा, आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले किसी भी जहाज को संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। आज मुख्तलिफ मुल्कों के 3 जहाजों को रोका गया। इसराइल और अमरीकी इत्तेहादियों हामियों को आबनाए हुर्मुज़ से जाने की इजाजत नहीं है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा और UN सेक्रेटरी जनरल के दरमियान राब्ता। अब्बास इराक़ची का कहना था, दुश्मनों और उनके इत्तेहादियों के जहाज रोकना बतौर साहली रियासत कानूनी हक है। आबनाए हुर्मुज़ पर अदम इस्तेहकाम अमरीकी और इसराइली जौहरियत का नतीजा है। ईरान आबनाए हुर्मुज़ में सिक्योरिटी यकीनी बनाने की जिम्मेदारियों से आगाह है, जरूरी इक़दाम कर चुके हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने एक्स पर लिखा, खलीजी मुल्कों के होटल्स अमरीकी फौजी एहलकारों को कमरे न दें। अमरीकी फौजी होटलों और दफातर में छुपकर शहरियों को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। ईरान का कुवैत की बंदरगाह पर हमला, ईंधन के ज़खायर में खौफनाक आग भड़क उठी। कुवैत पोर्ट्स अथॉरिटी का कहना है, मरकजी तिजारती बंदरगाह पर ड्रोन से हमला किया गया। बंदरगाह की इमारत को भी नुकसान पहुंचा। सऊदी अरब, बहरीन और कतर पर भी ताबड़तोड़ ड्रोन और मिसाइल हमले। सऊदी अरब के मशरकी इलाके और रियाद पर भी हमले किए। सऊदी वज़ारत दिफा का कहना है, ईरान ने रियाद पर 6 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए, 2 मिसाइलों को मार गिराया। 4 बैलिस्टिक मिसाइल गैर आबाद इलाकों और खलीजी पानियों पर गिरे। रियाद में 2 ईरानी ड्रोन्स को भी मार गिराया। बहरीन में ईरानी ड्रोन हमलों के बाद सायरन बज उठे। पाकिस्तान की कुवैत पर हमले की मजम्मत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कुवैत के वली-ए-अहद से राबता। कीमती जानों के ज़िया पर ताज़ियत और कुवैती अवाम से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया। कुवैत के वली-ए-अहद ने ईरान और अमरीका के दरमियान सालिसी के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की हिमायत की। पाकिस्तान की हिमायत पर वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया भी अदा किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का चीनी वज़ीर ख़ारजा से राबता। मशरिक़ वस्ता में अमन और इस्तेहकाम की बहाली पर जोर। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान की कोशिशों की मुकम्मल हिमायत और ताउन का यकीन दिलाया। ईरान का इसराइल पर मिसाइलों और ड्रोन्स और मल्टी वॉरहेड हथियारों से बड़ा हमला। मुख्तलिफ इलाकों में तबाही। क़रियात शहर में ईरानी मिसाइल हमले में गाड़ी तबाह हो गई। शहरी इमलाक को भी बुरी तरह नुकसान पहुंचा। शुमाली शहर निहारिया में भी मिसाइल हमलों से बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ। इसराइल पर दागे गए मिसाइलों पर ईरान ने पाकिस्तान, स्पेन और जर्मनी समेत दुनिया भर के अवाम के लिए शुक्रिया के अल्फाज दर्ज किए। पासदारान इनकलाब का कहना है, हमलों में दुश्मन के स्ट्रैटेजिक मकामात को निशाना बनाया गया। अशदोद में ऑयल स्टोरेज टैंक और डिपो पर हमले। इसराइली हुकाम का कहना है, ईरानी हमलों में अब तक 5000 से ज्यादा अफराद जख्मी हो चुके। इसराइल का ईरान में फिजाई दिफाई निजाम और मिसाइल तनसीबात को निशाना बनाने का दावा। कुम पर हमले में 18 अफराद शहीद, मुतादिद जख्मी हुए। तेहरान में पाकिस्तानी सफारत खाने के अतराफ इसराइल की बमबारी। पाकिस्तानी सफारत खाने का अमला महफूज रहा। अमरीकी सदर का ईरान की तवानाई तनसीबात पर हमले मजीद 10 दिन के लिए मौखर करने का ऐलान। दावा किया, हमले ईरान की दरख्वास्त पर मौखर कर रहा हूँ। उन्होंने 7 दिन मांगे तो मैंने कहा 10 दिन देता हूँ। फेक न्यूज के बावजूद ईरान के साथ बातचीत जारी है। वॉल स्ट्रीट जर्नल का कहना है, ईरान ने तवानाई तनसीबात पर हमले 10 दिन तक रोकने की दरख्वास्त नहीं की। अमरीकी अखबार ने सालिसों के हवाले से बताया, ईरान ने अमरीका के 15 निकाती मंसूबे पर हतमी जवाब भी नहीं दिया। रॉयटर्स से गुफ्तगू में ईरानी हुकाम ने बताया, अमरीका के 15 निकाती मंसूबे का मुसव्वदा मिल गया है, मगर ये तजावीज यकतरफा और गैर मुनसिफाना है।
امریکہ اور ایران کے نمائندوں کی ملاقات جلد متوقع ہے۔ پاکستان میں ملاقات کے لیے تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ جرمن وزیر خارجہ کا کہنا ہے پیریکین بہت جلد پاکستان میں میز پر ہوں گے۔ جوہان ویڈے کا کہنا ہے معلومات کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان بالواسطہ رابطے ہو چکے ہیں۔ امریکی نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکاف نے بتایا 15 نکاتی فریم ورک تیار کر کے پاکستان کے ذریعے ایران تک پہنچایا۔ ایسے اشارے ملے ہیں کہ پیش رفت ہو سکتی ہے۔ ہم معاہدہ طے پا گیا تو یہ پوری دنیا کے لیے بہتر ہوگا۔ ایران جنگ سے نکلنے کا واحد راستہ تلاش کر رہا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے اماراتی قونصل جنرل بقیت عتیق الرومیتی کی ملاقات، خطے کی موجودہ صورتحال اور باہمی تعاون کے امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے یو اے ای کو بھرپور تعاون کی پیشکش، کہا تجارت اور انسانی ضروریات کے لیے سامان کی نقل و حمل میں آسانی پیدا کی جائے گی۔ اقوام متحدہ کے ایران میں اسکول حملے پر امریکہ سے انصاف کا مطالبہ۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کے سربراہ کہتے ہیں کہ امریکہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ 28 فروری کو ایران میں اسکول پر ہونے والے بم حملے کی غیر جانبدار اور شفاف تحقیقات مکمل کرے۔ اس حملے نے شدید خوف و دہشت پیدا کیا۔ میناب کے ایلیمنٹری اسکول پر ہونے والا بم دھماکہ فطری اور انتہائی خوفناک رد عمل کا باعث بنا۔ حملہ کرنے والوں پر لازم ہے کہ وہ اس واقعے کی بروقت غیر جانبدار، شفاف اور مکمل تحقیقات کریں، رپورٹ عوام کے سامنے لائیں۔ اس خوفناک نقصان پر انصاف ضروری ہے۔ جی ایس پی پلس پاکستان کی ایکسپورٹ کی شہرگ ہے۔ سب سے پہلے ایکسپورٹ، باقی چیزیں بعد میں ہیں۔ ریجنل چیئرمین ایف پی سی سی آئی ذکی اعجاز کی لاہور میں پریس کانفرنس، کہا جی ایس پی پلس ختم ہونے سے معیشت کو 8 سے 9 ارب ڈالر سالانہ نقصان ہوگا۔ جی ایس پی پلس ختم ہوا تو پاکستان کی معیشت تباہ ہو جائے گی۔ چیئرمین ایپٹما کامران ارشد کا کہنا تھا جی ایس پی پلس کو کسی صورت متاثر نہیں ہونا چاہیے۔ جی ایس پی پلس ملنے سے پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھی تھی۔ ایس ایم تنویر بولے جی ایس پی پلس پاکستان کی معیشت کی شہرگ ہے، جو معیشت کے خلاف بات کرے گا ہم اس پر بولیں گے۔ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں بازار دوپہر کے بعد کھلتے ہیں، نفس رات کے بعد بند ہوتے ہیں۔ کئی بار ہر سطح پر یہ مسئلہ اٹھایا، لیکن تاجروں کی طاقت کے سامنے حکومتیں لاچار ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایکس پر پیغام، لکھا برسوں سے بجلی کا رونا رویا جاتا ہے، بجلی چوری حق سمجھ کر کی جاتی ہے۔ اللہ نے ہمیں 12 مہینے سورج کی روشنی سے نوازا ہے، ہم بضد ہیں کہ کاروبار رات کے اندھیرے میں بجلی کی روشنی میں ہی کریں گے۔ دنیا مغرب کے بعد بازار بند کرتی ہے، ہفتے میں ایک مکمل چھٹی ضرور ہوتی ہے۔ ہمارے ملک میں ایسی مارکیٹس موجود ہیں جہاں رزق حلال چوری کی بجلی سے کمایا جاتا ہے۔ منظرنامے میں محفوظ و مضبوط پاکستان، سرمایہ کاری و عالمی تجارت کے لیے پرکشش منزل، نیٹ سیکیورٹی اسٹیبلائزرز کے ساتھ پاکستان دنیا بھر کے لیے تجارتی ہب بن چکا ہے۔ کراچی پورٹ قاسم اور گوادر پورٹ سمیت پاکستانی بندرگاہوں پر تاریخی اضافہ ریکارڈ۔ دی پاکستان انڈیکس کے مطابق 24 دن میں کراچی پورٹ پر ٹرانسشپمنٹ میں اضافہ ہوا، جو سال کے برابر ہے۔ کراچی پورٹ پر 2025 میں 8003 کنٹینر، جبکہ گزشتہ 24 دن میں 8313 کنٹینرز کے برابر مال پہنچا۔ بین الاقوامی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ، لندن برینڈ خام تیل کی قیمت 1.71% اضافے کے ساتھ $109.82 فی بیرل ہو گئی۔ ویسٹ ٹیکساس خام تیل بھی 1.61% مہنگا، قیمت $95.96 فی بیرل ہو گئی۔ توانائی کے بحران پر قابو پانے کے لیے حکومتی اقدامات، پیٹرول کا ایک اور ایل پی جی کے مزید 2 جہاز پورٹ قاسم پہنچ گئے۔ اسپیشل پروٹیکشن یونٹ کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے، جو اسلام آباد میں موجود چینی شہریوں کی سیکیورٹی یقینی بنائے گا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی چینی سفیر سے ملاقات میں گفتگو، کہا اہلکاروں کو ٹریننگ کے دوران چینی زبان سکھائی جائے گی۔ ملاقات میں انسداد دہشت گردی، سیکیورٹی تعاون، پولیس ایکسچینج پروگرام سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ پاکستان میں چینی سرمایہ کاروں کو درپیش سیکیورٹی مسائل کے حل کے لیے بزنس کانفرنس کے انعقاد کا فیصلہ۔
لاہور کے اکبری گیٹ کے قریب 5 سالہ بچی نالے میں گر کر جاں بحق. پولیس کا کہنا ہے 5 سالہ معصومہ رکشے میں بیٹھی تھی. نالے کی دیوار گر گئی. رکشہ نالے میں گرنے سے بچی جان سے گئی. عالمی بینک سے پاکستان کو 38 کروڑ ڈالرز کا نیا قرضہ ملنے کا امکان. رقم توانائی کے منصوبے پر خرچ کی جائے گی. دستاویز کے مطابق پاور سیکٹر کے منصوبے کی مجموعی مالیت لگ بھگ 70 کروڑ ڈالرز ہے. ایشین انفراسٹرکچر بینک، اسلامی ترقیاتی بینک بھی مالی مدد کریں گے. عالمی بینک کا کہنا ہے پاکستان کا پاور سیکٹر بجلی چوری سمیت بڑے مسائل کا شکار ہے. سونے اور چاندی کی قیمتوں میں کمی. فی تولہ سونا 1000 روپے کم ہو کر 4,67,262 روپے کا ہو گیا. عالمی مارکیٹ میں فی اون سونا $10 کمی کے ساتھ 4,445 ڈالرز کا ہو گیا. فی تولہ چاندی 30 روپے کمی سے 7,454 روپے کی ہو گئی. متحدہ عرب امارات میں موسلادھار بارش. ابوظہبی، دبئی اور شارجہ میں ژالہ باری بھی ہوئی. سڑکوں پر پانی جمع ہو گیا. راس الخیمہ میں برف کی تہ جم گئی. فجیرہ میں گاڑیاں بہہ گئیں. العین کی وادیوں میں سیلابی صورتحال. عجمان میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارش نے جل تھل ایک کر دیا. سعودی عرب میں بھی موسلادھار بارش ہوئی. مدینہ منورہ، ریاض، طائف، جدہ اور اسیر میں بادل برس پڑے. تبوک میں کہیں بارش اور کہیں برف باری.